اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين آمين. جان جانا سيد الأولين والآخرين رحمة للعالمين شفيع المذنبين خاتم النبيين رحمة للعالمين صلى الله عليه وآله وسلم تمام انبیاء علیہ السلام ازواج مطہرات اہل بیت اطہار اصحاب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین سلاسل ارباب بزرگان دین بالخصوص میرے آقا و مولا و ماوا و ملجا و قبلہ و کعبہ حضور و سسکلین حدی دارین شیخ الجن والانس سید سلطان شاہ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور میرے آقا و مولا و ماوا و ملجا حضور نظام الحق وقتی سلطان المشائخ محبوب الہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا و مولانا سید داتا علی جبیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جتنے آبا یہاں موجود ہم سب کے آبا اجداد کی ارواح تک خود ہم سب کے سینوں میں اور ہمارے دلوں میں یا رب العالمین اس عظیم ہستی کا عشق پیدا فرما جس سے تو خود عشق و محبت فرماتا ہے آمین اور اس سب مسانی کا نور ہم سب کے دلوں میں اور سینوں میں داخل فرما آمین آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ الذی لا مانع لحکم ولا ناقض لقضاء والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء وسند الاولیاء واحبابہ المعارضین لاهدائے اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ورفعنا لك ذکرک صدق اللہ العظیم. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی حق یا نبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. بآواز بلند پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ حبیب اللہ. پھر پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا شفیع المذنبین. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نور اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا مظہر اللہ. کعبے کی بدر و دجا تم پہ کروڑوں درود اور تہبہ کی شمس و دوہا تم پہ کروڑوں درود. خلق کی حاکم ہو تم اور رزق کی قاسم ہو تم بھیک ہو داتا عطا تم پہ کروڑوں درود. تم ہو رؤوف و رحیم تم ہو جواد و کریم جو ملا تم سے ملا تم پہ کروڑوں درود. گرچہ بے حد ہیں لوس لوس عدن اغراض مطالب کو مقاصد کو گرچہ بے حد ہے لوس تم تو ہو غیث اور غوث یا رسول اللہ. گرچہ بے حد ہے لوس تم تو ہو غیث اور غوث بس چھینٹے میں ہوگا بھلا. آپ نے ایسے چھینٹا مار دیا تو ہمارا بیڑا پار ہو جائے. چھینٹے میں ہوگا بھلا تم پہ اظہار بولو تم پہ ہم
کم از کم اتنا تو بولو نا تم پہ کر کے تمہارے گناہ پھر مانگے تمہاری پناہ کر کے تمہارے گناہ روزہ بھی ٹوٹ گیا بلکہ توڑ دیتا پھر حضور نے آن کے آخیا پہ ہوں بچاؤ کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ اور تم کہو دامن میں آ اور تم کہو دامن میں آ تم پہ کروڑوں ضرور مزار حق ہو تم ہی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مظہر حق ہو تم ہی مظہر حق ہو تم ہی بس تم میں ہے ظاہر خدا تم میں ہے ظاہر خدا تم پہ کروڑوں درود تم ہو حفیظ و مغیث کیا ہے وہ دشمن خبیث تم ہو حفیظ و مغیث کیا ہے وہ دشمن خبیث تم ہو تو پھر ہے خوف کیا تم ہو تو پھر ہے خوف کیا تم پہ کروڑوں درود اللہ پاک جل وعلا واسطے محامد و محاسن سناواں تعریفاں ساریاں اللہ پاک واسطے جنہیں اپنے حسن دا جمال دا کمال دا مظہر بنا کے اپنی محبتوں دا پیکر بنا کے نام محمد تر کے زمین تے محبوب دیا اپنے علم کا اپنی سماعت کا اپنے اوصاف کا مظہر بنا کر خود پردے میں رہا اللہ پاک خود پردے میں رہا اور پردے کے سامنے مصطفیٰ کو کر دیا مخلوق کو اپنی معرفت اپنی پہچان اپنا عشق اپنی محبت دینے کے لیے سب کچھ معبود کو دے کر تقسیم کرنے والا قاسم بنا کر مخلوق میں بھیج دیا ہمیں بیکاری بنایا اور مصطفیٰ کریم کو داتا بنا دیا ہمیں گناہگار اگر بنایا تو انہیں شفیع بنا دیا اگر ہمیں نیک بنایا تو انہیں سید الابرار بنا دیا اگر ہمیں گرنے والا بنایا تو مصطفیٰ کے بازوؤں میں پکڑنے کی قوت رکھ دیا اگر ہمیں انڈا دیا تو مصطفیٰ کو روشنی والا بنا کر بیچ دیا اگر ہمیں بھٹکا ہوا کیا تو مصطفیٰ کو راہ دکھانے والا بنا دیا پوری کائنات کا محور مرکز اصل پوری کائنات کی جان بنا کر آمنہ کلال کو دنیا میں ظاہر کیا پھر درود ہو سلام ہو ان پر جو حق تعالی سبحانہ کا مظہر بن کر دنیا میں جلوہ گر ہوئے جن کے قدم اطہر سے زمین ساری پاک ہو گئی جن کے لعاب اطہر سے کڑوے کنویں میٹھے ہو گئے جن کی انگشت کا اشارہ پا کر چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے جن کا ارادہ کرنے سے سورج پلٹ کے پیچھے آ گیا سوا لاکھ قوموں پیش انبیاء نے جن کی آمد کا اعلان کیا اور جب جن کی آمد ہوئی تو کعبہ بھی خوشی سے جھومنا شروع ہو گیا سلام ہو حضور کی ذات بابرکات پر
جن کی محبت کی خاطر رب نے پوری کائنات کو سجایا. میرے اور آپ کے اندر اتنی طاقت ہے کہ اے غبارے غبورے لا دے وہاں, اتنی طاقت ہے کہ یہ صاحبان بنا دیں, یہی طاقت ہے کہ یہ روشنیاں جلا دیں, مگر اللہ سبحانہ تبارک و تعالی جس کی قدرت کی مخلوق میں کسی قوت کے ساتھ تمثیل ہی نہیں دی جا سکتی, اس نے محبوب سے محبت کر کے محبوب کی محبت کی خاطر زمین و آسمان تارے چاند سب کچھ چلا کے رکھ دیا. اور رب کائنات کی قسم ہے اس شدت سے محبوب سے اسے محبت ہے کہ دوزخ یا جنت ہو وہ بھی محبوب کی نسبتوں کے تحت بنائی, کہ جس کے دل میں تیری محبت ہوگی وہ جنت چلا جائے گا, جس کے دل میں تیری نفرت ہوگی وہ دوزخ میں پھینک دیا جائے گا. سارا عالم بلکہ عالمین محبوب کی محبت کی خاطر اس نے بنائے. محبت نہیں تو کچھ بھی نہیں, تو اللہ نے پہلے محبت ہوئی سارے, تو پہلے اللہ آپ ہے, اللہ تو پہلے کوئی نہیں, اللہ نو آپ محبت ہوئی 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 بھی آمنہ دے لال. سبحان اللہ, بلکہ تب سے محبت ہوئی جب سیدہ آمنہ بھی نہیں تھی, تب سے محبت ہوئی جب حضرت عبداللہ بھی نہیں تھے, تب سے محبت ہوئی جب قبیلہ مدر بھی نہیں تھا, قبیلہ کنانہ بھی نہیں تھا, قبیلہ قریش بھی نہیں تھا, قبیلہ ہاشم بھی نہیں تھا, بلکہ ان سارے قبیلوں کے ابو آدم بھی موجود نہیں تھے, تب سے محبت سے محبت کیا کچھ مار اللہ, یہ باقی سارا کچھ بعد میں ہے. اور پھر اللہ کو جس درجے سے محبت ہوئی وہ تو میں نہیں بتا سکتا کتنی ہوئی, اس سے زیادہ کیا بتاؤں گی, کائنات میں اور آپ زمین اور آسمان چند سورج نے تارے سب حضور دے صدقے نے. اللہ پاک نے خود فرمایا وما خلقت خلقا اکرما علی منکا, اے محبوب پوری کائنات میں تیرے پلے کا میری نگاہ میں کوئی نہیں ہے. اللہ پاک خود فرما رہا ہے پوری کائنات میں تیرے پلے کا, تیری برابری کا, تیری ٹکر کا میری نگاہ میں نہیں. میری سے مراد کیا کہ کائنات میں نے بنائی ہے, کائنات میں نے بنائی ہے. جب بنانے والا ہی کہہ رہا ہے کہ دوسرا محمد کوئی نہیں, تو تم کہاں سے لا سکتے ہو؟ حق محمد, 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 حق محمد. ہر شے حضور کے عشق میں مچل رہی ہے, خدا کی قسم یہی سبب ہے جب سرکار باہر نکلتے پہاڑ بھی سلام کرتے, پتھر بھی سلام کرتے, چٹانے سلام کرتی, کچی مٹی کے ڈھیلے سلام کرتے. راوی خود مولا علی ہے, مولا علی فرماتے ہیں میں اپنے کنوں نال پہاڑاں دی آواز سنی, پتھروں دی آواز سنی, بوٹیاں دی آواز سنی, تے کچیاں ٹیماں دی آواز سنی. میں پھر سرکار نو عرض کیتی جب آپ نکلتے ہیں تو یہ سلام کرتے ہیں, فرمایا یہ مجھے پہچانتے ہیں کہ کائنات میری خاطر بنائی گئی ہے. اللہ, حق محمد, حق محمد, حق محمد, حق محمد, حق محمد, حق محمد, حق محمد. ایک آواز میں پھر بولو نا, آر دیے نا پار دیے, گل ساری سرکار دیے, گل ساری سرکار دیے, نہ آر دیے نہ پار دیے, محبت کے سوا اسلام کے دامن میں ہی کچھ نہیں ہے. یاد رکھو, خیر کی نماز روتے نہیں نا جی, مولانا بھائی میرے سارے توجہ کرنا, ناراض نہ ہونا.
ਮੇਰਾ ਲੈ ਲਿਆ ਜੀ ਇੰਜ ਹੈ ਅੱਖਾਂ ਮੁੱਟੀਆਂ ਨੇ ਜਰਾ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਤਕਦਾ ਬੰਦੇ ਸੰਦੇ ਕੋਲ ਅੱਖਾਂ ਕੱਟ ਰਿਹਾ ਅੱਜ ਐਸੀ ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੈਂ ਆਪਕੇ ਜੂਟੋ ਕੀ ਨੀਚੇ ਲੱਗਣੇ ਵਾਲੀ ਮਿੱਟੀ ਸੇ ਵੀ ਕਮ ਕਰੂੰਗਾ ਪਰ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਦਿਲ ਸੇ ਬਤਲਾਨੇ ਲਗਾਊਂ ਭਾਵੇਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਹੋਣ ਭਾਵੇਂ ਰੋਜ਼ੇ ਹੋਣ ਭਾਵੇਂ ਹੱਜ ਹੋਣ ਭਾਵੇਂ ਜ਼ਕਾਤਾਂ ਹੋਣ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਕੁਰਾਨ ਦੀਆਂ ਤਲਾਵਤਾਂ ਹੋਣ ਜੇ ਯਾਰ ਦੀ ਜ਼ੁਲਮ ਦਾ ਦੀਵਾਨਾ ਨਹੀਂ ਬੰਦਾ ਤਾਂ ਕੱਖ ਕੀ ਹੈ ਸੁਣੋ اگر حضور کی ظلم کا دیوانہ نہیں ہے تو پھر ایڈ کر کے بولو کھ بھی نہیں ایڈ کرو کھ بھی نہیں پھر مسیتا شیتا نہیں اور بلکہ کعبے کی بھینس دیتا نہیں قرآن بھی دیتا نہیں سارے بیٹھے ہوئے علماء بیٹھے ہوئے اللہ پاک نے فرمایا جڑا قرآن پڑھے ایک ارب کے بدلے ملتی ہیں نیکیاں دا نیکیاں کتنی ملتی ہیں بس اونچا بولو بس گناہ کتنے معاف ہوتے ہیں بس اور درجے کتنے بلند ہوتے ہیں بس حضور نے فرمایا ربا تعالی القرآن توجہ جی ربا تعالی القرآن بہت سارے قرآن کے قاری ایسے ہیں وہ قرآن پڑھتے ہیں والقرآن یلعنہ قرآن ان پر لعنت کرتا ہے قرآن کے ایک حرف پر 10 نیکیاں ملتی ہیں 10 گناہ مٹتے ہیں 10 درجے بلند ہوتے ہیں تو بہت سارے قاری ایسے ہیں جن پر قرآن ہی لعنت کرتا ہے ڈھونڈ کے لاؤ وہ قاری کون سے ہیں کہ قرآن پڑھے قرآن بھی ان پر لعنت کرے اور حضور فرماتے ہیں قرآن یہاں اٹک جاتا ہے نیچے نہیں اترتا پہلے ایسے چاکی پا کے قرآن دل اچ تکتا ہے ایدے اندر جے محمدی محبت ہے تو تھلے اترا بیٹھ جاتا ہے حق محمد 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 حضور کی محبت کے ساتھ کی نعمت کائنات میں کوئی نہیں او خدا جو بندے ہو اللہ نو آپ ہو گئی اور تم اللہ کو کیا سمجھتے ہو یہ زمین کا مالک کون ہے بولو آسمان کا مالک کون ہے اور تم سنیا نہیں جبریل دیا گلا شروع یہ تو کر دیا قل اللہم مالک الملک تو تل ملک من تشاء وتنزع الملک من تشاء سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ پاک ہے ساری کائنات کا مالک جسے چاہتا ہے بادشاہی دیتا ہے جسے چاہتا ہے لے لیتا ہے مردے سے زندے کو زندے سے مردے کو نکالتا ہے اور رات سے دن کو دن سے رات کو نکالتا ہے جسے چاہتا ہے روزی دیتا ہے جتنی چاہتا ہے دیتا ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر کی شانیں ہیں اس کی او من دسو رب تعالی دا واسطہ جے ایڈا وڈا رب جے ساڈے سرکار دے عاشق ہوتا ہے سبحان اللہ حق محمد لبے لبے یا رسول اللہ لبے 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 ملک کا مالک اور کس پر عاشق ہے کس کا محب ہے اور محب بھی ایسا ویسا نہیں محب بھی ایسا ویسا آپ کو مجھ کو محبت کسی سے ہو جائے سن رہے ہو تو انو تے مینوں محبت کسی نال ہو جائے تے سیکھا دیاں ساڈا محبوب بول سن آدے ہن اللہ نو حضور نال محبت ہوئی ویکھو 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 اللہ دے تیری ہونٹاں دی قسم سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں اے جملہ خالی تقریر سمجھ کے نہ سنو جس بندے صرف خالی بھائی میں مولا نہ کوئی آئے تھے تقریر کر کے چلے گئے ایک بندے نو فائدہ نہیں ہونا عاشق بن کے میری گل سنو اللہ کا یہ کہنا تیری ہونٹاں دی قسم ہے اللہ دا یہ کہنا تیری زلف دی قسم ہے کہ اللہ حضور چادر پائی قسم رب دی چادر ہے جو حضور نے پائی دل حق محمد حق محمد حق محمد حق محمد حق محمد چادر حضور کی لٹک گئی چادر حضور کی کندھوں پہ لٹک گئی نیچے اللہ نے اسی وقت فرمایا یا ایھا المزمل اور چادر اوڑھنے والے میری طرف توجہ کر میں ایک گل دا جواب دیو لاہور والے ہو ایک گل دا میں جواب دیو اللہ نو چادر نہ کوئی غرض ہے اور بولا منہ چکوں گے نہ ہے کوئی غرض کتے خدا تے کتے رضا کہاں خدا کہاں رضا وہ
چادر سے اللہ کا کیا تعلق ہے؟ پر رب فرماتا ہے کل چادر تھی نہیں، کل ساری سرکار تھی۔ حق محمد، حق محمد، حق محمد، حق محمد، حق محمد، حق محمد۔ حضور دی محبت ہے پھر ہم جنت جنت کے چکر میں نہ پڑا کرو، جنت دے دے ہمیں تو دوزخ سے۔ دوزخ کیا تمہارا بگاڑ سکتی ہے اگر تمہارے کلیجے میں عشق رسول ہے تو؟ اور جنت تو ایک ٹھکانہ ہے، ایک گھر ہے۔ جنت میں وہ حسن کہاں جو رخسار مصطفیٰ؟ حق محمد، حق محمد، حق محمد، حق محمد، حق محمد۔ بلکہ اعلیٰ حضرت بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو لکھ کے نہ قلم پھن کے رکھ دی تھی۔ اعلیٰ حضرت بریلوی فرماتے ہیں جو بنوں پر ہے، کس پر؟ بولو بولو بولو، جو بنوں پر ہے۔ بہارے چمنے آرائی دوست، دوست کون؟ اللہ کا دوست کون؟ سرکار۔ اعلیٰ بریلوی فرماتے ہیں جو بنوں پر ہے بہارے چمنے آرائی دوست، خلد کا نام نہ لے۔ اللہ تو سمجھو جی، خلد کا نام نہ لے۔ خلد کینو آ دین؟ بولو پھر بولو، کینو آ دین؟ فرماتے ہیں خلد کا نام نہ لے، بلبل شہدائی دوست۔ اور جو مصطفیٰ کی زلف کا قیدی بن جائے اسے جنت نظر ہی نہیں آتی، اور اگر جنت نظر آتی ہے تو محمد کی گلی کا نام جنت پیر میرے نشاہ جی جنہ کیڑی گل کرن لگا سننا
کہتے ہیں میں نے بابا صاحب کی قبر پہ جا کر کہا ہے کتاب میں نو سمجھ نہیں آمدی تو ہن کوئی میں نو سمجھانا لائے اس ویلے اس ہندوستان میں ہے بھی نہیں تو میں کیا کراں تو بابا فرید نے مجھے قبر سے جواب دیا میرے لیے تھئی بہ جا کتاب تو کھول دے پڑھا میں دے گا پڑھ تو حضرت فرماتے ہیں ابن عربی رحمت اللہ علیہ فتوحات مکیہ میں فرماتے ہیں ایک جڑے حضرت نے دعا منگی حضرت ویسے کرنی ہے کہنا منگی جی کہ تُسا بھی غور نال سننی گل حضرت ویسے کرنی نے دعا منگی انہاں کہ یا اللہ تو میں اپنا محبوب زہرن ویکھا تے وکھا بھی بغیر حجاب تو سبحان اللہ کس تو بغیر حجاب سارے بولو نا دعا قبول ہو گئی اے لکھن لگا جنا پھر میں بول رہا شیخ اکبر ابن عربی اے وہ جنا ہے جس کے لیے حضرت پیر میر علی شاہ صاحب فرماتے ہیں اس کی باطنی آنکھ کتنی تیز تھی شیخ اکبر رحمت اللہ علیہ تعالیٰ کی ورضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ بندہ سامنے سے گزر جائے نا تو ایسے دیکھتے تھے بس اتنی دیکھنے میں اتنی دیکھ میں بس ایسے اتنی دیکھ میں ابد ازل سے لے کر ابد تک کی تقریر پڑھ لیتے تھے بندے اور پاوے کوئی منے پاوے نہ منے ایسا تو منع نہ لیا آ مننا